السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على خاتم الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. یہاں ایک بہن کا سوال ہے، کہتی ہیں کہ دوران عدت شوہر کے مرنے کے بعد اس کے بھتیجے یا بھانجے سے بھی عورت کو پردہ کرنا ہے. دیکھیے، اس سلسلے میں یہ واضح ہونا چاہیے کہ شوہر کے مرنے سے پہلے جن لوگوں سے پردہ لازم ہے، مرنے کے بعد بھی ان سے پردہ لازم ہے. مرنے سے پہلے جن لوگوں سے پردہ نہیں ہے، مرنے کے بعد بھی ان حضرات سے پردہ نہیں ہے. پردے کا اصول یہ الگ ہے، مرنے سے اس کا کوئی تعلق نہیں ہے. یہ واضح ہونا چاہیے کہ مرنے سے پہلے جس سے پردہ نہ ہو، مرنے کے بعد پردہ ہو جائے اس سے، یا مرنے سے پہلے جس سے جو ہے پردہ تھا بعد میں پردہ نہ رہے، یہ دونوں اپنی طرف سے وضع کردہ اصول ہیں. شوہر کے بھانجے، بھتیجے، بھائی، یہ چاہے شوہر زندہ ہو یا وفات پا چکا ہو، بہر صورت ان سے پردہ، ہمیشہ کے لیے پردہ. شوہر کے بھانجے، بھتیجے، بھائی، ان سے ہمیشہ کے لیے اس کی بیوی کو پردہ کرنا ہے. پہلے بھی اجنبی ہیں اور مرنے کے بعد بھی اجنبی ہیں. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے پوچھا گیا تھا، جب آپ نے پردے کا حکم دیا تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھا کہ جو ہے الحم کا کیا، یعنی شوہر کے رشتہ داروں کا کیا حکم ہے، اس کے بھائیوں کا، بھتیجوں کا، بھانجوں کا کیا حکم ہے؟ تو آپ نے فرمایا تھا الحم الموت، الحم الموت. شوہر کے بھائی، بھتیجے، بھانجے، یہ موت کے مترادف ہیں. جس طرح موت سے دور بھاگنا ہے، اس طرح ان سے بھی دور رہنا ہے، ان سے پردہ کرنا ہے. تو ان سے سب سے پردہ ہے، پردہ ہے مرنے شوہر کی، چاہے وفات ہو چکی ہو یا وفات نہ ہوئی ہو، شوہر کے ان رشتہ داروں سے عورت کو پردہ کرنا چاہیے، پردہ لازم ہے. وصلی اللہ علی نبینا محمد وعلی آلہ وصحبہ وسلم.